अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। आजकल जैसे कि सर्दियों के दिन है और सर्दियों के दिन इतने छोटे होते हैं, जैसे सुबह आप उठते हो तो बड़ा सोचते हो कि आज ये काम करेंगे, वो काम करेंगे। लेकिन आप अगर 10-15 मिनट के लिए भी मोबाइल लेके बैठ जाओ, तो वो 10-15 मिनट 2 घंटों पे चला जाता है और 2 घंटे के तो मुझे लगता है उसके बाद फिर सूरज जैसे-जैसे नीचे जाता है तो आपके काम करने का एंथू भी वैसे-वैसे आपका ख़त्म होता जाता है। तो ख़ैर जी, आज सुबह-सुबह मैं उठी और आज मेरा बड़ा प्रोडक्टिव डे था और मैंने ख़ासा काम किया। उसकी मेन वजह ये थी कि मैंने मोबाइल को बिल्कुल हाथ नहीं लगाया। अभी मैं उठी हूँ, सबसे पहले ये कपड़े धुले हुए थे, ये निकाल के सारे सूखने के लिए डाले और देसी घरों का ये हाल अक्सर सर्दियों में होता है क्योंकि कपड़े सूखते नहीं हैं तो उनको धूप में डालने के लिए इस तरह जहाँ भी आपको धूप नज़र आती है आप वहाँ पे डाल देती हो। तो आज ये रात से काफ़ी ज़्यादा बेडशीट्स और जो डुए कवर है वो मैं धो रही हूँ। साथ में ग्रॉसरी आई हुई थी तो ग्रॉसरी को भी सेट करना था, उसका डब्बा शब्बा धो के रखा है, चीज़ें सारी धो के रखी हैं। तो छोटे मोटे काम तो साथ के रूटीन के चल ही रहे होते हैं। साथ में जी आज मैंने गोश्त मंगवाया था तो मील प्रेप भी थोड़ा सा कर दिया क्योंकि ये गोश्त थोड़ा सा मुझे ना, मैं हमेशा सिर्फ बीफ जब भी मंगवाती हूँ तो मैं इसका जो बोटी होती है वो मंगवाती हूँ, हड्डी नहीं मंगवाती। लेकिन इस दफ़ा मैंने हड्डी वाला गोश्त भी मंगवाया है क्योंकि लास्ट टाइम मेरी दोस्त ने मुझे मशवरा दिया था कि तुम एक आध बार हड्डी डाल के देखना, बीच में बड़ा अच्छा टेस्ट आता है और वाकई में फ़र्क पड़ा था। तो इस दफ़ा जी मैंने फिर हड्डी वाला गोश्त भी मंगवा लिया। लेकिन वो एक मसला होता है कि मेरे घर में ना नॉर्मली कोई भी गोश्त नहीं खाता, मैं सिर्फ खुद खाती हूँ बीफ, थोड़ा सा 1-2 मतलब बोटी जैसे खा ली, तो वो भी बिल्कुल साफ़ सुथरा हो। तो खैर जी उसको साफ़ सुथरा करने में बड़ी मेहनत लगी है। तो खैर जी साथ में यहाँ पे कीमा भी बन रहा है। रात को ही मेरी दोस्त से बात हो रही थी तो उसने कहा है कि मेरा बड़ा दिल कर रहा है मेथी कीमा बनाने का। तो बस जी आपको पता है कि इस तरह की डिश सुन के तो हम लोगों का फ़ौरन दिल करता है बनाने का, और अगर कोई आपका मनपसंद बंदा ऐसा बोल दे तो फिर तो और भी ज़्यादा दिल करता है। तो मेरी दोस्त थी, तो आपको पता है दोस्तों की बात कितनी दिल पे लगती है, और दोस्त भी ऐसी जो आपके दिल के बहुत करीब हो, आपको हर बात ही उसकी अच्छी लगती है। तो खैर उसने कहा है कि मेरा बड़ा दिल कर रहा है, तो मुझे नहीं पता उसने बनाया या नहीं बनाया लेकिन मैंने बना दिया। तो खैर जी यहाँ पे मैं प्याज कट कर रही हूँ। अच्छा, चॉपिंग बोर्ड पे कटिंग करना मुझे बड़ा औखा काम लगता है। मैं जल्दी-जल्दी ऐसे ही प्याज़ काट लेती हूँ अगर मेरे हस्बैंड ना देख रहे हो। मेरे हस्बैंड देख रहे हो तो फिर मैं चॉपिंग बोर्ड लेके तो खड़ी हो जाती हूँ। पता नहीं क्यों उनको ये मसला लगता है कि मैं कोई चीज़ भी काटूँगी साथ में अपने हाथ काटूँगी। तो ख़ैर नॉर्मली बहुत सारी चीज़ें, फ्रूट्स या इस तरह की चीज़ें वो मुझे कट ही नहीं करने देते, वो खुद काट के देते हैं। लेकिन भई अब सारा दिन खाना बनाना होता है, अब 24 घंटे तो वो मेरे पास होते नहीं हैं। तो मैं उनको उस दिन भी यही बात समझा रही थी कि मैं सारा दिन किचन का काम करती हूँ, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह कभी इस तरह बड़ा हाथ नहीं कटा। छोटे-मोटे तो देखिए हर एक के कटते ही रहते हैं। तो लेकिन पता नहीं क्यों उनको ये वहम होता है, वो कहते हैं जैसे तुम चीज़ काटती हो तो मुझे लगता है कि तुम अपनी उँगली भी साथ में काटोगी। तो है यहाँ पे मैं और इतना बड़ा अगर वो देख लेते मेरे पास, इसको क्या बोलते हैं, टोका, हाँ जी, ये देख लेते तो पता नहीं मेरी शामत आ जानी थी। तो खैर जी यहाँ पे मैं साथ में मेथी कट कर रही हूँ और बस बारीक-बारीक मेथी काटी है और कीमा मेथी बनाया। स्टिल अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, खाया नहीं हम लोगों ने, चखा है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूँगी कि कैसा बना है, लेकिन देखने में तो ख़ैर अच्छा लग रहा है। तो है जी साथ में ये काम कर रही थी और गोश्त समेटा है साथ में, वो सारा साफ़ सुथरा किया है। कीमा थोड़ा सा ही बना है तो बस मैंने कहा चलें कीमे के लिए मैं अलग से मंगवा लूँगी। ये देखिए पैकेट्स बना के मैंने रख दिए हैं और एक थोड़ा सा कीमा मैंने बना दिया था, साथ में बच गया था जो, वो मैंने सोचा है कि थोड़ा सा, इतना ज़्यादा नहीं है तो उसको मैक्रोनीज़ के लिए यूज़ कर दूँगी। तो बस यहाँ पे मैं ज़िप-लॉक बैग में डाल लिया, अब ये फ्रिज में जाएगा। तो ये छोटे-छोटे काम करते-करते ना शाम हो गई थी। अच्छा पता है क्या कि आपको खुद बड़ा अच्छा लगता है जब आप कोई काम करते हो ना। तो है जी ये मेथी भी काफ़ी ज़्यादा आ गई थी तो बाकी जो बची है वो भी मैंने ज़िप-लॉक बैग में डाल दिया। अब ये फ्रीज़ हो जाएगी तो काफ़ी आसानी रहेगी। तो मैं आपसे ये बात कर रही थी कि आपको खुद बड़ा अच्छा लगता है, अब आप जब प्रोडक्टिव काम करते हो सारा दिन, आप फ़िज़ूल की बातों में, फ़िज़ूल की सोचों में नहीं पड़ते, मोबाइल लेके स्क्रॉल नहीं
کرنے لگ جاتے. تو ابھی انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنی تھوڑی تھوڑی عادتیں چینج کر رہی ہوں، اللہ کرے کہ ہو جائے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے ساتھ بھی ضرور شیئر کروں گی. یہاں پہ میں نے گروسری ساری سمیٹی، یہ تھوڑی سی جو بچ جاتی ہے اس کو یہ ایک میں نے رکھا ہوا ہے ڈبہ، اس میں رکھ دیتی ہوتی ہوں کیونکہ ایکسٹرا جو سامان ہوتا ہے وہ اس میں ڈال دیتی ہوں، اور کچھ میرا ایک اور ڈبہ سا ہے اس میں رکھ دیتی ہوں. تو خیر جی، یہاں پہ وہ چیزیں رکھ رہی ہوں جو ابھی ضرورت نہیں آئے گی. تو ایکسٹرا جو میں نے لے کے رکھی ہوتی، باقی ہر چیز کی ایک پراپر جگہ وہاں تک چیزیں پہنچ گئی ہیں. اور اس دفعہ یہ میری بیٹی نے ہیڈ اینڈ شولڈر لیا ہے، اور شیمپو میں ان کے نارملی ڈیواسٹن سے ہی لے کے آتی ہوتی ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ یہاں سے نہ لوں کیونکہ پرائس وہی ہوتی ہے، لیکن یہاں کی چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ آپ کو پتہ ہے کافی 2 نمبر بھی ہوتی ہے. تو خیر اس کا ختم ہوا تھا، تو اب اسلام آباد تو چکر لگنے کا بھی کوئی پلان نہیں ہے، تو پتہ نہیں کب جائیں. تو اس کا ختم ہو رہا تھا تو میں نے کہا چلو لے لو. اب پتہ نہیں اس نے یوز کرے گی تو پھر مجھے پتہ چلے گا. اور یہاں پہ دیکھیں جی بریانی مسالوں کے ڈھیر. یہ میری بیٹیاں بڑی اور چھوٹی وہ بریانی کی اتنی فین ہے گھر کی بریانی کی، انہوں نے نا 2-2 3-3 بڑے بڑے ڈبے اٹھا لیے جیسے کہ ہم نے سارا بریانی مسالہ ہی کھانا ہے. تو ہوتا ہے کبھی کبھار اس طرح بھی، آپ بچوں کے ساتھ ہو نا تو بچے اس طرح کا کام بھی کرتے. تو ابھی میں گھر آ کے میں نے دیکھے، یقین کرے 3 بڑے پیکٹ اور 2 چھوٹے پیکٹ تھے. تو ہے جی یہاں پہ پھر بھوک مجھے لگ گئی تھی. آج صبح اٹھ کے میں نے چائے بھی نہیں پی کیونکہ میرے دانت میں سٹل درد ہے. اور بہت شکریہ، میری ایک بہن اتنے پیار سے انہوں نے کومنٹ کیا کہ آپ نے بتایا ہے میڈیسن لی ہے. تو ایکچولی مسئلہ یہ ہے نا کہ میری جو دیورانی ہے وہ ڈینٹسٹ ہے نا، تو میں ان کو ہی دکھاتی ہوتی ہوں. تو وہ نہیں تھی، بیزی تھی. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ کل یا پرسوں آئے گی تو پھر میں اس کو دکھا دوں گی. اس کے علاوہ کوئی بھی میرے دانت کو کرے تو بڑا میں اس چیز سے نہ تنگ ہوتی ہوں، تو اس لیے میں اس کا ویٹ کر رہی ہوں. جیسے ہی وہ آئے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ میں دانت دکھا دوں گی. تو آپ کا بہت بہت شکریہ، اتنے پیار سے میری ان بہن نے پوچھا ہے، مجھے اتنا اچھا لگا. تو کبھی کبھار کچھ رشتے ایسے بن جاتے ہیں جن کا کوئی نام نہیں ہوتا، جیسے آپ سے میرا رشتہ ہے. تو خیر جی، یہاں پہ ساتھ پہ میں شامی کباب بنا رہی ہوں. ہسبینڈ نے بھی چائے پینی تھی، بیا کو بھی بھوک لگ رہی تھی، اور تھوڑا سا میں نے سوچا چلیں جی ڈرائی فروٹ بھی لے کے جاتی ہوں. اچھا ڈرائی فروٹ میں نے ڈالے تو بڑی خوشی سے کہ میں کھاؤں گی. میں جیسے اپنی لائف سٹائل تھوڑا سا ہیلدی کر رہی ہوں، تو میں نے کہا نہیں ڈرائی فروٹ میں ایڈ کروں گی. میں بہت چور ہوں کھانے کے معاملے میں ڈرائی فروٹ نا، لیکن مجھ سے کھایا بالکل 2 سے 3 میں نے کھایا، مجھے پتہ نہیں کیا میرے اوپر چلتے ہی نہیں ہے. مجھے ایک دم سے چکر شروع ہو گیا اور بہت زیادہ ہیوی مجھے فیل ہونے لگ گیا. ایون میں نے صبح کا کچھ بھی نہیں کھایا ہوا تھا، اور ابھی میں آپ کو ٹائم بھی بتاؤں گی، آگے مغرب کا ٹائم ہونے والا تھا. پھر یہ 2 میں نے صرف ڈالے ہیں، کاجو اور ایک اخروٹ کی گری. تو یقین کرے پھر مجھ سے کباب بھی پورا نہیں کھایا گیا، یہ حالات ہو گئے ہیں. تو ہے جی ساتھ میں یہاں پہ قیمہ بھن رہا ہے. اور قیمہ یہ ہے کہ میرے گھر میں میرے ہسبینڈ کو بالکل بھنا ہوا دھیمی آنچ پہ ان کو پسند ہے. تھوڑا سا بھی آپ کر لو تیز آنچ تو ان کو سمجھ آ جاتی ہے. تو وہ بڑا اس معاملے میں نہ ان کو ہوتا ہے، ان کو اسمیل آتی ہے. تو ہے جی میرا جو قیمے کی کہانی ہے وہ تو میں نے آپ کو سنا دی. اور قیمہ بھنتے بھنتے 2 سے 3 گھنٹے میرے لگ جاتے، بالکل دھیمی آنچ پہ ہلکا ہلکا میں بھونتی ہوں. تو چلے جی یہ ہو گیا. ابھی بھی سٹل یہ جو کنڈیشن ہے، جب میں ساتھ میں روٹی پکاؤں گی پھر اس کو میں ہلکی آنچ پہ ساتھ میں بھونتی جاؤں گی. اور کلر اس کا اس لیے اس طرح کا ہے کہ ٹماٹر جو تھے بالکل کچے تھے، ان کا کلر بالکل نہیں تھا، ورنہ اس کا کلر اچھا خاصا ریڈ ہو جانا تھا. تو بس یہ وجہ تھی. تو خیر آپ دیکھ سکتے ہیں میتھی میں نے اتنی ڈالی تھی لیکن بیچ میں بالکل بھی ابھی نہیں رہی اس وقت تک. تو مجھے دکھ ہو رہا تھا کہ جو چھوڑی ہے وہ بھی ڈال دیتی ہے میتھی نا. مجھے اس وقت لگ رہا تھا کہ ایکسٹرا ہو گئی، یہ نہ ہو کڑوی ہو جائے. تو ہے جی یہاں پہ چائے لے کے میں آ گئی ہوں کمرے میں. اور یہ والا جو ڈرائی فروٹ ہے آگے آپ دیکھیں گے ویسے کا ویسا ٹیبل پہ پڑا ہوا ہے. 1-2 دانے میں نے کھائے، 1-2 دانے ہسبینڈ نے بچی نے کھائے ہیں، بس باقی وہیں پہ پڑا تھا. اور چائے پی ہے تو بس اس ٹائم پہ. اچھا یہاں پہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ میں نے بیڈ شیٹ بھی چینج کی ہے. اور 2-3 ولاگ پہلے ہی میں نے آپ کو 2-3 دن پہلے ہی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ میں بیڈ شیٹ اپنے روم کی چینج کر رہی ہوں. تو ہفتے میں 1 دفعہ ہی کرتی ہوں، لیکن وہ رضائی سے اس کا کور بہت بڑا تھا تو وہ بڑا تنگ کرتا تھا، تو اس لیے یہ چینج کرنا پڑا. تو یہ بھی ساتھ میں کام چل رہا تھا.
تو اس وقت میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، اور بس اس وقت یہ بالکل مغرب کا ٹائم ہو گیا تھا، اذانیں ہو رہی تھی، تو بس ہیٹر کے پاس میں اس وقت بیٹھی ہوئی ہوں، کیونکہ سارے دن کی انرجی آ کے اس وقت بالکل ختم ہو گئی تھی۔ آج کا دن ایسا تھا کہ میں 5 منٹ کے لیے بھی میں آرام سے نہیں بیٹھی ہوں۔ جو ابھی آپ کے ساتھ میں مطلب یہاں پہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اس وقت بیٹھی ہوں، تو بس ابھی ہی بیٹھی ہوں، تو بس یہ اس وقت شام کا ٹائم ہو گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا لگ رہا ہے موسم۔ تو بس یہی تھی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، تو پسند آئیے لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اور اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔